کامیاب لوگ اپنے فیصلے سے دنیا بدل دیتے ہیں اور ناکامیاب لوگ دنیا کے ڈر سے اپنے فیصلے بدل لیتے ہیں۔ ایک کوشش اور کر، بیٹھ نہ تو ہار کر، تو ہے پجاری کرم کا، تھوڑا تو انتظار کر۔ وشواس کو درڑ بنا، سنکلپ کو کرت بنا، ایک کوشش اور کر، بیٹھ نہ تو ہار کر۔ ڈوبتا ہے تو پانی کو دوش دیتا ہے، گرتا ہے تو پتھر کو دوش دیتا ہے، انسان بھی بڑا عجیب ہے، کچھ نہیں کر پاتا تو قسمت کو دوش دیتا ہے۔ آدمی سادھنوں سے نہیں سادھنا سے مہان بنتا ہے، آدمی بھونوں سے نہیں بھاونا سے مہان بنتا ہے، آدمی اچارن سے نہیں اچ آچرن سے مہان بنتا ہے۔ ایک چھوٹی سی چینٹی آپ کے پیر کو کاٹ سکتی ہے، لیکن آپ اس کے پیر کو نہیں کاٹ سکتے۔ اسی لیے زندگی میں کسی کو چھوٹا نہ سمجھیں، کیونکہ وہ جو کچھ کر سکتا ہے شاید آپ نہ کر پائیں۔ دماغ میں وچاروں کا جتنا کم ٹریفک ہوگا، زندگی کا سفر اتنا ہی آسان ہوگا۔ مت سوچ رہے بندے اتنا زندگی کے بارے میں، جس نے زندگی دی ہے اس نے بھی تو کچھ سوچ رکھا ہوگا تیرے بارے میں۔ بارش کی بوندیں بھلے ہی چھوٹی ہوں، لیکن ان کا لگاتار برسنا بڑی بڑی ندیوں کا بہاؤ بن جاتا ہے۔ ایسے ہی ہمارے چھوٹے چھوٹے پریاس نشچت ہی زندگی میں بڑا پریوتن لانے میں سکشم رہتے ہیں۔ اسی لیے پریاس چھوٹے ہی صحیح لگاتار ہونے چاہیے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، اوروں سے ملنے میں دنیا مست ہے، پر خود سے ملنے کی ساری لائنیں ویست ہیں۔ کوئی نہیں دے گا ساتھ تیرا یہاں، ہر کوئی یہاں خود ہی میں مشغول ہے۔ زندگی کا بس ایک ہی اصول ہے، یہاں تجھے گرنا بھی خود ہے اور سنبھلنا بھی خود ہی ہے۔ اچھے انسان صرف اور صرف اپنے کرم دوارا ہی پہچانے جاتے ہیں، کیونکہ اچھی باتیں تو برے لوگ بھی کر لیتے ہیں۔ اگر زندگی میں کچھ پانا ہو تو طریقے بدلو، ارادے نہیں۔ جہاں پر ہر بار اپنی باتوں کی صفائی دینی پڑ جائے، وہ رشتے کبھی سچ اور گہرے نہیں ہوتے۔ ندی میں پانی میٹھا رہتا ہے کیونکہ وہ دیتی رہتی ہے، ساگر کا پانی کھارا رہتا ہے کیونکہ وہ لیتا رہتا ہے، نالے کا پانی درگندھ پیدا کرتا ہے کیونکہ وہ رکا رہتا ہے۔ اپنا جیون بھی ویسا ہی ہے، دیتے رہیں گے تو میٹھے لگیں گے، لیتے رہیں گے تو کھارے لگیں گے، رکے رہیں گے تو بیچارے لگیں گے۔ انسان بھی کتنا انوکھا جیو ہے، پہلے بھکاری بن کر بھگوان سے ہاتھ جوڑ کر مانگتا ہے، پھر گرو سے اسی بھگوان کو دان دے کر نیچے اپنا نام لکھ کر اپنی شریشٹتا سدھ کرتا ہے۔ جنم لیا ہے تو صرف سانسیں مت لیجئے، جینے کا شوق بھی رکھیے۔ شمشان ایسے لوگوں کی راکھ سے بھرا پڑا ہے، جو سمجھتے تھے دنیا ان کے بنا نہیں چل سکتی۔ آپ سبھی کو یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے دھنیہ واد۔ گاڈ بلیس یو آل۔